السلام علیکم، کنٹرول ٹیررزم ڈپارٹمنٹ میں بہت بڑی تعداد میں شاندار جاب انسٹیٹی ہیں، ان جاب کے اوپر مرد و خواتین دونوں اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہ جاب پنجاب پبلک سروس کمیشن کی طرف سے انسٹیٹی ہیں۔ جاب کے اوپر جانے کے لیے جاب ریٹائرمنٹ ایڈورٹائزمنٹ نمبر 9 اس پر کلک کریں گے۔ تمام نئے آنے والے دوست میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو مکمل واچ کریں۔ آئے جاتی ہیں اس کی ڈیٹیل کی طرف۔ کنٹرول ٹیررزم ڈپارٹمنٹ پنجاب پولیس، جاب نیم کارپل سٹیل بی ایس 11 پٹی نوٹری ہوڈی، نمبر آف ویکنسیز 467، کوالیفیکیشن گریجویٹ 16 سالہ تعلیم اور ڈگری کسی بھی سبجیکٹ کے اندر ہونی چاہیے، فزیکل اسٹینڈرڈ فار میل، ہائٹ 5 فٹ 7 انچ، چھاتی 33 انچ سے لے کر 34.5 انچ، فار فیمیل ہائٹ 5 فٹ 2 انچ، اور امیدوار کی نظر 6x6 ہونی چاہیے وداؤٹ گلاسز، ایج میل اینڈ فیمیل کے لیے 25 سال، سلیبس فار ٹیسٹ 100، ایم سی ٹیوز 90 منٹ، جرنل نالج میں سے۔ یہ ضروری ہدایات دی گئی ہیں میڈیکل سرٹیفکیٹ کے بارے میں، آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ امید کرتے ہیں جاب آپ کا بہت زیادہ پسند آئی ہوگی، اس کو سواپٹی نیچے شیئر کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اوکے، اللہ حافظ۔